واقعہ رے مبارک نکی واقعہ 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 رے برابر چوٹان تھوڑی اس نے مار لگی جو پہلے پہلے بکھی آ گئے تھے ٹکر بانج گئی نہیں ٹکر بانج گئی چھوٹو ایک شاہ محمود ایک بشیر کو چھوٹو بشیر تکڑ ترگائی تو شاہ محمد ممبر کڑیاں تو چھوٹا کو پیڑو ہے کرا بیلا بچ مقبول تو نہیں دیکھا کرا ویڈیو دیکھا کرا مقبول تو نہیں دیکھا کرا مقبول دیکھا کرا برابر چھوٹا تو برابر لاگر گیدرا بہت تیز ہے رے چلاک بہت بڑا چلاک چھوٹی راک ہے ایکسٹرا گڈی